हारून साहब, इख्तलाफ अपनी जगह, मगर मरियम साहबा जब ये बात करती हैं कि इनकलाब की बात इमरान खान साहब कर रहे हैं, लोगों की औलाद, लोगों के बच्चों को लेकर आ रहे हैं, उन्होंने क्वेश्चन उठाया है कि अपने घर से इसका आगाज़ करें, जिहाद का, इनकलाब का, अपने बेटों को वापस लेकर आएँ, और जो मुल्क को आप श्रीलंका बनाने की कोशिश कर रहे हैं ना, उससे आप बाज रहें, कामयाब नहीं होंगे, आप ना होने देंगे। देखिए, वो मुल्क को श्रीलंका बनाने की कोशिश बिल्कुल नहीं कर रहा है। उसके बावजूद कि कोरोना की जद में था सारा मुल्क, और कोरोना ने सारी दुनिया की मईशतें बर्बाद कर दी हैं, और कितनी चीज़ों की कीमतें 2 गुना 3 गुना तक बढ़ गई हैं, डबल तो कम से कम हो गई हैं। अनाज की बढ़ गई है, बहरी जहाज़ों के किराए बढ़ गए हैं, कोयले की कीमतें बढ़ गई हैं, पेट्रोल की बढ़ गई हैं, डीजल की बढ़ गई, डबल ऑयल की बढ़ गई। इसमें पहले साल के बाद दूसरे साल में 5% शरह तरक्की है, जो बहुत रीज़नेबल समझी जाती है। नवाज़ शरीफ साहब के दौरे इक़्तिदार, तमाम अदवार इक़्तिदार का अगर वो निकालें, यानी औसत निकालें, तो ज़्यादा से ज़्यादा 4% होगी। नेक्स्ट इस साल जो है वो अपना जितना अरसा उसका रहा, उसमें 5.97%, तो 6% है, 0.3% मामूली सा फ़र्क है। तो जो मुल्क 6% शरह पर तरक्की कर रहा हो, और बाहर से आने वाले सरमाए में $10 बिलियन का इजाफा हो गया हो, $10 बिलियन का, तकरीबन $8 बिलियन का, $9 बिलियन का बरामदात में इजाफा हो गया हो, तो वो श्रीलंका नहीं बना रहा था, वो एक तरक्की याफ्ता मुल्क बना रहा था। तो उसकी अपनी गलतियाँ थी, जिसको हम बारहा पॉइंट आउट करते हैं कि एहतसाब इस तरह नहीं होता। एहतसाब अदारे करते हैं, वज़ीर आज़म नहीं करता, और उसके लिए शहजाद अकबर जैसे फातरुल अकल लोग नहीं रखे जाते। वो अपना FIA को करना था और नैब को करना था, और इंसाफ के साथ, वो तो हम पॉइंट आउट करते रहे हैं। दूसरी ये बात है कि वो अपने बेटों को वापस बुलाए। वो मैं पहले भी आपसे अर्ज कर चुका हूँ कि उनकी वालदा वहाँ हैं, वो वहाँ तालीम हासिल कर रहे हैं, और उनका घर है, बेटे जो हैं पले बड़े भी वहाँ पर हैं, पले बड़े भी हैं, माँ के पास रहते हैं। और मतलब ये यहाँ आके वो क्या करें? यहाँ बेटे उसके आ जाएं तो क्या करें? यहाँ कौन सी यूनिवर्सिटी में दाखिला लें? यानी बेहतर यूनिवर्सिटी को छोड़ के कमतर यूनिवर्सिटी में, अंग्रेज़ी वो बोलते हैं, उर्दू तो बराए नाम समझते हैं। अच्छा, मरियम के भाई कहाँ हैं? लंदन। वो क्या कर रहे हैं वहाँ पे? अगर उनका माल जायज़ है, अगर वो कानून की हुदूद में रहते हैं, तो यहाँ क्यों नहीं आते? हमजा उनका बेटा कहाँ है दूसरा, शहबाज शरीफ साहब का, सलेमान शहबाज, उनका सन इन लॉ कहाँ है? वो वहाँ क्यों बैठे हुए हैं? वो तो पाकिस्तानी शहरी हैं, वो पाकिस्तान में रहें। अब तो हुकूमत भी आ गई है, यहाँ आए, कारोबार करें, और अदालतें मौजूद हैं, अदालतें मौजूद हैं ना, तो यहाँ कारोबार क्यों नहीं करते? सारा पैसा मुल्क से बाहर क्यों ले गए हैं? ये तो उन्हें, सवाल तो इनके ज़िम्मे है। वैसे वो आज बड़ा प्राउडली कह रही थी कि हम इस मट्टी से हैं, और नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ इस मट्टी से वो कहाँ हैं? हाँ, वैसे भाई, जब वो पहली दफ़ा उफ्ताद में आए तो लेबनान और सऊदी अरब और अमरीकी हुक्मरानों की मदद से निकल भागे। वकील रातों को जाग के मुकदमा तैयार कर रहे थे। मोहतरमा कुलसूम नवाज साहबा मरहूमा कह रही थी कि जल्दी करो जल्दी करो। इत्तेदाद हसन रातों को जाग रहे थे, दूसरे वकील साहब का नाम मेरे ज़हन से उतर गया, वो जाग रहे थे, और उधर वो अपना सामान बांध रहे थे, और बावर्चियों की फहरिस्त बना रहे थे, नान कौन पकाएगा, और जनाब हरीसा कौन बनाएगा, और जनाब पालक गोश्त कौन बनाएगा। और पालक गोश्त के लिए एक दफ़ा हमारे लकड़ियों का मसला पैदा हो गया। सऊदी हुकूमत ने इजाज़त देने से इनकार कर दिया, मुतल्लिक़ अफसर ने, कि लकड़ियाँ जलानी है आपने, घर में क्या करना चाहते हो? सऊदी अरब तो और तरह का मुल्क है ना। और वो भाग गए। दूसरी दफ़ा मैं आपको बता चुका हूँ, मैं अफसोस के लिए बाटरी का नाम नहीं बता सकता, अफसोस के उन लोगों के नाम नहीं बता सकता, उनसे मेरा वादा, जिस खून के कतरे पे ये फैसला हुआ कि इसके प्लेटलेट्स इतने ख़तरनाक हैं, और शीरी मदारी की आंखों में आंसू आ गए, और खान साहब घबरा गए, और काबीना घबरा गई, और सारा मीडिया परेशान हो गया, वो मैं आपको पूरी दयानतदारी से बता रहा हूँ, जिम्मेदारी से। एक दिन मैं तफसील बताऊंगा जब बताएंगे। आप हमेशा बताते हैं, ऐसे नहीं बता सकता ना, हर चीज का एक वक्त होता है। वो नवाज शरीफ का खून ही नहीं था,
پوری قوم کو وہ تو انتظار ہے کسی آپ ایسے کہانی کب آدمی کا سنائیں گے۔ خون تھا جس کے واقعی پلیٹلیٹس گرے ہوئے تھے، اور میں اس کے بعد بھی جانتا ہوں کہ ایک خاندانی تقریب کے لیے ایک لیبارٹری سے میسج آیا اتفاق، یعنی فیملی سے، جاتی امرا سے، کہ ایک کرونا کا جعلی سرٹیفکیٹ بنا دیں۔ کہا جی اسی پہلے اپنا نواز شریف والا مقدمہ اسی سن بیٹھے ہیں، کیس اسی سن بیٹھے ہیں، مصیبت اسی اس مصیبت چ نہیں پی سکتے۔ وہ ایک سرٹیفکیٹ اس لیے بنانا تھا کہ خاتون کی تقریب کے لیے ضرورت، جیسے کام کے آدمی ہوتے ہیں ان کی ضرورت ہوتی ہے، تو انہوں نے انکار کر دیا۔ صحیح ہے۔ مریم صاحبہ نے ایک بڑا ہی خطرناک نقطہ اٹھایا ہے اس لانگ مارچ کو لے کے۔ ہم سب سمجھ رہے تھے کہ یہ لانگ مارچ موجودہ گورنمنٹ کے خلاف ہے، الیکشن کی اناؤنسمنٹ کے لیے ہے، مگر وہ تو کہتے ہیں کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہے لانگ مارچ۔ یہ وہی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے جسے مریم صاحبہ دنیا کو کوئی تانا ایسا نہیں جیسے آج کل وہ عمران خان کو دیتی ہیں، اور ان کے والد نام لے لے کے ان کی کریکٹر اسیسینیشن کرتے تھے، اور جاوید لطیف نے جو فقرہ کہا تھا وہ تو کوئی بے حیائی دہرا سکتا ہے اس فوج کے بارے میں اور جنرلوں کے بارے میں کہا تھا۔ یہ وہی فوج، یہ وہی اسٹیبلشمنٹ ہے۔ یہ راتوں رات جیسے کمیونسٹ جو ہے ایک دن لبرل بن گئے اور روس کی گود سے اٹھ کے امریکہ کی گود میں بیٹھ گئے، اسی طرح یہ ہے جو امریکہ نواز تھے سارے آج وہ اسٹیبلشمنٹ کے حامی ہیں۔ وہ اسٹیبلشمنٹ کے حامی نہیں ہیں، یہ نوسر بازی ہے، یہ شعبدہ بازی ہے۔ ٹھیک ہے، چلیے آپ اس چیز کا کریڈٹ تو خواجہ آصف صاحب کو دیتے ہیں جو چھاپے پڑے، خاص طور پہ ولید اقبال صاحب کے گھر پہ، جسٹس ناصرہ اقبال صاحبہ کے گھر پہ پڑا۔ اس پہ انہوں نے ہر پلیٹ فارم پہ بات کی، اسمبلی فلور پہ، پروگرامز کے اندر، کہ میں معافی مانگتا ہوں، میں شرمندہ ہوں، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ چلیے کسی ایک نے تو ہمت دکھائی نا کہ غلط ہو رہا ہے۔ کیا ہمت دکھائی جی؟ بات یہ ہے کہ نون لیگ میں رہتے ہوئے ہمت دکھائی انہوں نے نا، اپنے والد کی وفات کے کوئی 2 عشرے بعد یا 1.5 عشرے بعد انہوں نے کہا کہ میرے مرحوم والد نے غلطی کی تھی۔ 15 برس کے بعد جب جنرل مشرف نے ماشاء اللہ لگا دیا تو انہیں پتہ چلا کہ ہم نے غلطی کی، نواز شریف صاحب نے بھی غلطی کی۔ 20 سال تو 15 سال تو ضیاء الحق کی گود میں، یا 10 سال بیٹھے نواز شریف صاحب ضیاء الحق کے جیسے بچہ اٹھایا ہوتا ہے، اور جنرل جیلانی چوسنی سے ان کو دودھ پلاتے رہے۔ تو وہی کبھی نواز شریف صاحب نے یہ تسلیم کیا ہے یا شہباز شریف صاحب نے کہ بھئی ہم ماشاء اللہ کے، ویسے تو سارے افریت ماشاء اللہ کی گود میں پروان چڑھے ہیں، ذوالفقار علی بھٹو بھی، نواز شریف بھی، اور عمران خان تو اتفاق سے بچ نکلا۔ لیکن الزام تو ہے نا ہارون صاحب، الزام ہے، ٹھیک ہے، الزام تو ہے، الزام تو ہے نا، غلطی تو وہ کر چکا تھا، وہ تو اللہ نے اس کو بچانا تھا تو بچا لیا۔ میں تو اس دن کا گواہ ہوں جس دن وہ مشرف سے مل کے آیا تھا، انہوں نے کہا فلاں صوبے کا فلاں چیف منسٹر ہوگا، فلاں صوبے کا فلاں چیف منسٹر ہوگا، فلاں صوبے کا فلاں چیف منسٹر ہوگا، تو عمران خان نے کہا نہیں ہوگا۔ اور خان صاحب نے مجھے ایک فقرہ کہا، سویرے سویرے میں اٹھا گھر سے اور میں نے کہا کہ یہ تو غلط ٹریک پہ چلا گیا ہے، تو میں ناشتہ کیے بغیر میں نے صرف کالم لکھا اور بھاگتا ہوا E7 کے اس مکان میں گیا، اور میں نے کہا ناشتہ لاؤ۔ ناشتہ کیا لائے خان صاحب یہ بھی سن لیں، 2 کنوں، 1-2 کیلے، اور یہ میں نے کہا بھائی صاحب انڈے فرائی کراؤ، بھائی صاحب انڈے فرائی کراؤ، ہاں جی، اور سلائس لاؤ، یہ کیلے اور کنوں سے ناشتہ نہیں ہوتا۔ چلیے چائے بسکٹ پہ تو نہیں کیا نا آپ کو۔ اور میں نے کہا آپ کیا کر رہے ہیں، تو انہوں نے مجھے پھر ساری رودات سنائی۔ اچھا، انہوں نے کہا یہ چیف منسٹر، میں نے کہا یہ کیسے ہوگا، یہ تو لوگ اگر کوئی تبدیلی لانی ہے یہ لوگ تو نہیں لا سکتے۔ اور اس کے تحریک انصاف کا کوئی بھی قابل ذکر آدمی 2002 کے الیکشن سے چند مہینے پہلے کی بات ہے، سب کو توڑ کے قاف لیگ میں لے گئے، اور بعد میں 1 عشرے کے بعد وہ سارے قاف لیگ سے PTI میں آ گئے۔ اسی لیے یہ ان کے درمیان کبھی حقیقی اعتماد کا رشتہ قائم نہیں ہو سکا۔ ٹھیک ہے، چلیے ایک تو موجودہ گورنمنٹ کیا چاہتی، کیا مارشل لا چاہتی یا کچھ اور بنیادی طور پہ چاہتی؟ دوسری بات یہ، آپ بار بار یہ کہتے رہے نواز شریف صاحب، میں کہہ رہا ہوں مولانا فضل الرحمان اور نواز شریف ماشاء اللہ چاہتے ہیں۔ آپ نے یہ بات کی تھی ہارون صاحب، بار بار یہ کی تھی نواز شریف صاحب الیکشن چاہتے ہیں، آپ کا یہ تجزیہ غلط نکلا۔ نواز شریف صاحب کہاں الیکشن چاہتے ہیں؟ نہیں، نواز شریف صاحب الیکشن ہی چاہتے تھے۔ اب بات یہ دیکھیں نا، یہ کہانی کب سے شروع ہوتی ہے، کتنے برس پہلے حمزہ نے کہا کہ تایا جی کو ہم منا لیں گے، ٹھیک ہے نا، یہ پروسیس اب جا کے مکمل ہوا ہے۔ زرداری صاحب اس میں شامل ہیں، اس میں شہباز شریف شامل ہیں، اس میں فضل الرحمان شامل ہے۔ وجہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ بھائی 14 مہینے میں گائے تو بہت دودھ دے سکتی ہے، اور ایک گائے تو نہیں ہے، لاکھوں گائے ہیں،
ان کا دودھ دوہا جائے گا. ان کا کام کیا ہے؟ پاور ہے. آپ کو اصل میں یہ کبھی تجربہ ہوا نہیں کہ اقتدار ہوتا کیا ہے. مجھے اس کا تجربہ تو ذاتی تو نہیں ہے لیکن اس کا مشاہدہ بہت ہے کہ اقتدار کیا ہوتا ہے. شام کو ایک آدمی ہمارے ساتھ بیٹھا ہوتا ہے, کہیں دال روٹی کھا رہا ہوتا ہے, اگلے دن وہ 2 دن بعد 4 دن بعد وزیر بن جاتا ہے, ہم جاتے ہیں وہ ایک اور آدمی ہوتا ہے, بالکل ہی ایک اور, پہچانا نہیں جاتا, اس کے تیور ہی بدلے ہوتے ہیں.